बर्फ पिघल गई, डेड लॉक खत्म। हुकूमत और पीटीआई में आज से मुज़ाकरात का आगाज होगा। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने आज के इजलास का बाकायदा नोटिस जारी कर दिया। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक इन कैमरा इजलास की सदारत करेंगे। इजलास दिन 11:30 बजे पार्लियामेंट हाउस के कमेटी रूम नंबर 5 में होगा। हुकूमत और अपोजिशन कमेटियों के अरकान को नोटिस के जरिए आगाह कर दिया गया। अयाज सादिक कहते हैं, हुकूमत और अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत नेक नियति से दी, बातचीत और मुकालमे से ही आगे बढ़ा जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म ने पीटीआई से मुज़ाकरात के लिए कमेटी तश्कील दी थी, जिसमें नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, राना सनाउल्लाह, सेनेटर इरफान सिद्दीकी, राजा परवेज अशरफ, नवीद कमर, खालिद मकबूल सिद्दीकी, अलीम खान और चौधरी सालिक को शामिल किया था। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, उम्मीद है मुल्क की सलामती और कौमी मफाद को मुकद्दम रखा जाएगा। पाकिस्तान है तो हम सब हैं। तहरीक-ए-इंसाफ ने हुकूमत की मुज़ाकरात की पेशकश कबूल कर ली। बैरिस्टर गौहर का मुज़ाकराती कमेटी बनाने का खैर मकदम। कहा, मुज़ाकरात जामे और नतीजा खेज होने चाहिए। दोनों कमेटियों में संजीदा लोग हैं, मुज़ाकरात आगे ज़रूर बढ़ेंगे। उम्मीद है कम से कम वक्त में तमाम मसाइल का नतीजा खेज हल निकल आएगा। शेख वक़ास अकरम ने कहा, सिविल नाफरमानी के हवाले से फैसला बानी पीटीआई आज करेंगे। शौकत यूसुफजई ने कहा, पार्टी क़यादत आज बानी से मुलाकात करके सूरत हाल से आगाह करेगी। अदलिया की वजह से 9 मई के मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने में ताखीर हुई। मुकदमा 1.5 साल से लटक रहे थे। ये कौमी नौयत का मामला था, फौरी फैसले होने चाहिए थे। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, ऐसे शख्स ने 9 मई बर्पा किया जो खुद स्टैब्लिशमेंट का प्रोडक्ट था। बानी पीटीआई बेईमान और चोर है। अब अमरीका के कांधे पर सवार होकर इक्तदार में आना चाहता है। ये शख्स एक दिन अमरीका को गाली देता है, दूसरे दिन उसके पैर पकड़ लेता है। सियासी मामला को इंतहा तक लेकर जाना कौम के लिए लम्हा फिक्रिया है। पनामा केस का फैसला अदलिया के लिए बाइस शर्म है। वजीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, कल शोहदा के मुजस्समों को मिस्मार करने वाले 25 मुजरिमों को सजा सुनाई गई। 9 मई के मास्टर माइंड को भी सजा होगी। इख्तलाफ करना है तो सियासतदानों से करें, शोहदा से क्या दुश्मनी है। हम सियासी लोग हैं, बातचीत करना जानते हैं और चाहते भी हैं। शोहदा की कुर्बानियां कभी फरामोश नहीं की जाएंगी। शोहदा पाकिस्तान का फख्र हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर कहते हैं, कौम की हिमायत से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरज़्म हैं। मुल्क भर में पायदार इस्तेहकाम यकीनी बनाएंगे। हर किस्म की दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी का खात्मा यकीनी बनाया जाएगा। आर्मी चीफ का जनूबी वजीरिस्तान के इलाके वाना का दौरा। ISPR के मुताबिक जनरल सैयद आसिम मुनीर को मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल और इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने दहशतगर्दी के खिलाफ अफसरों और जवानों के अज़्म को सराहा। जनूबी वजीरिस्तान के इलाके मकीन में शहीद जवानों की नमाज जनाजा बन्नू कैंट में अदा कर दी गई। कोर कमांडर पेशावर, पाक फौज के सीनियर अफसरान, अमायरीन इलाका की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शोहदा में शामिल जमरूद के रिहायशी सिविल कैमरा टेक्नीशियन वकास अहमद शहीद की नमाज जनाजा भी अदा की गई। ISPR का कहना है, शोहदा की कुर्बानियां दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हमारे अज़्म और हौसले को दवाम बख्शती हैं। मुतालिबात और वादे पूरे न होने पर पीपल्स पार्टी के नून लीग से इख्तलाफात बरकरार। पीपल्स पार्टी का हुकूमत को मसाइल के हल के लिए मजीद वक्त देने का फैसला। ज़राए के मुताबिक शहीद बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर होने वाला CEC इजलास मुलतवी कर दिया गया। PP रहनुमाओं ने शिकवा किया, लीगी रहनुमा यकीन दहानियाँ तो कराते हैं लेकिन काम कोई नहीं होता। कुछ दिन बाद CEC इजलास में वफाकी हुकूमत के किरदार पर गौर होगा। चैंपियंस ट्रॉफी में पाक भारत हाई वोल्टेज टाकरा 23 फरवरी को दुबई में हुआ। भारतीय टीम अपने तमाम मैचेस मुत्तहिदा अरब अमारात में खेलेगी। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी का UAE बोर्ड के सरबराह से मुलाकात में फैसला। मुलाकात गुज़श्ता रात घोटकी में शेख नहयान के खुसूसी खेमे में हुई। मोहसिन नकवी की शेख नहयान मुबारक अल नहयान को चैंपियंस ट्रॉफी के मैच देखने के लिए पाकिस्तान के दौरे की दावत। शेख नहयान का पाकिस्तान के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। PCB ने बाज़ाबता तौर पर ICC को न्यूट्रल वेन्यू से आगाह कर दिया।
ترجمان عامر میر کا کہنا ہے چیمپئنز ٹرافی کے لیے نیوٹرل وینیو کا فیصلہ میزبان پاکستان نے کرنا تھا. وینیو کا حتمی فیصلہ محسن نقوی اور شیخ النہیان کی ملاقات میں ہوا. جنوبی افریقہ کی پاکستان کے 308 رنز ہدف کے تعاقب میں بیٹنگ جاری. 3 کھلاڑی پویلین لوٹ گئے, 114 رنز اسکور کر لیے. پاکستان نے پہلے کھیلتے ہوئے 9 وکٹ پر 308 رنز بنائے. بارش کی وجہ سے میچ 47 اوور فی اننگز تک محدود. کیپ ٹاؤن کے بعد جوہانسبرگ میں بھی سائم ایوب نے سینچری جڑ دی. 13 چوکے اور 2 چھکے لگائے. بابر اعظم اور محمد رضوان کی مسلسل دوسری 50. میچ دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست. صفر عبداللہ شفیق کا پسندیدہ فگر. قومی اوپنر کی جنوبی افریقہ کے خلاف صفر پر آؤٹ ہونے کی ہیٹ ٹریک. پہلے میچ میں 4, دوسرے میں 2 اور تیسرے میں صرف 1 گیند کھیلی. پوری سیریز میں کھاتا ہی نہ کھول سکے. عبداللہ T20 میں بھی لگاتار 4 بار انڈے پر آؤٹ ہو چکے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملاقات. ملکی امن و امان کی مجموعی صورتحال پر تفصیلی بریفنگ دی. ملاقات میں سیاسی صورتحال پر بھی گفتگو ہوئی. وزیر اعظم کا امن و امان کے لیے کیے گئے اقدامات پر اظہار اطمینان. حکومت کو بتا دیا بجلی کی قیمتیں کم کرو ورنہ سڑکوں پر آئیں گے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کارکن بڑی کال کے لیے تیار رہیں. گلی محلوں کی سطح پر کمیٹیاں تشکیل دیں. 25 دسمبر سے کسانوں کے مسائل کے حل کے لیے تحریک کا اعلان کر دیا. بولے حکومت جاگیرداروں پر ٹیکس عائد کرے, چھوٹے کسانوں کو ریلیف دے. نااہل لوگوں کے مسلط ہونے کے باعث ملک مسائل کا گڑھ بنتا جا رہا ہے. چہرے بدلنے سے حالات ٹھیک نہیں ہوں گے. اجتماعی جدوجہد سے نظام بدلنا پڑے گا. عام انتخابات میں کوئی بھی بڑی جماعت اپنے گڑھ میں واضح اکثریت حاصل کرنے میں ناکام رہی. تحریک انصاف, نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے مجموعی ووٹوں سے زیادہ نشستیں حاصل کی. فافن نے الیکشن 2024 کے نتائج پر تقابلی رپورٹ جاری کر دی. بتایا قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی نشستوں پر مجموعی درست اور غلط ووٹوں میں نمایاں فرق تھا. سندھ میں پیپلز پارٹی نے 35% ووٹ لے کر قومی اسمبلی کی 72% نشستیں حاصل کی. ایم کیو ایم نے 10% ووٹ لے کر 13% سیٹیں جیتیں. پنجاب میں تحریک انصاف نے قومی اسمبلی کی 38%, جبکہ نون لیگ نے 48% نشستیں اپنے نام کی. خیبر پختونخوا میں قومی اسمبلی کے لیے پی ٹی آئی نے 45% ووٹ لے کر 80% سیٹیں. بلوچستان میں نون لیگ کے امیدوار 25% سیٹیں لے اڑے. ٹیکس کی شرح بڑھانے سے محصولات نہیں بڑھیں گی. جو لوگ انکم ٹیکس نہیں دے رہے ان سے ٹیکس لینا ہوگا. چیئرمین ایف بی آر راشد لنگڑیال کہتے ہیں نادرا سے ڈیٹا لے کر نوٹس جاری کر دیے. پاکستان میں وہی کاروبار کر سکے گا جو فائلر ہوگا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ہدایت پر پارا چنار سے 27 افراد بذریعہ ہیلی کاپٹر ٹل منتقل. آج بذریعہ ہیلی کاپٹر 100 سے زائد افراد کو منتقل کیا جائے گا. گزشتہ روز بھی 2 پروازوں کے ذریعے 14 مریضوں سمیت 53 افراد کو پشاور لایا گیا. علی امین گنڈاپور کہتے ہیں صوبائی حکومت خرم کے عوام کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لا رہی ہے. مسئلے کے مستقل حل کے لیے سنجیدہ اقدامات کیے جا رہے ہیں. پنجاب سے ضلع خرم کے لیے ادویات اور ضروری سامان کی دوسری کھیپ روانہ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی مزید 5 امدادی ٹرک فراہمی کے لیے ضروری اقدامات کرنے کی ہدایت. گورنر کے پی نے صوبائی حقوق کے لیے سیاسی اور تکنیکی کمیٹیاں بنا دی. 5 دسمبر کو اے پی سی اعلامیے کی روشنی میں کمیٹیاں قائم کی گئیں. کمیٹیوں کے چیئرمین فیصل کریم کنڈی خود ہوں گے. کراچی کے بڑے حصے میں پانی نہ ملنے سے شہری پریشان. یونیورسٹی روڈ پر پائپ لائن پھٹنے سے کئی علاقے بوند بوند کو ترس گئے. سی ای او واٹر کارپوریشن کا پائپ لائن کی مرمت کا دعویٰ. کل سے پانی کی بلا تعطل فراہمی کی یقین دہانی کرا دی. شہریوں کی پانی نہ ملنے کی شکایت. واٹر ہائیڈرنٹ پر شہریوں کی قطاریں. مہنگے داموں ٹینکر خریدنے پر مجبور.
واٹر ٹینکر کی قیمت بھی 15 سے 18 ہزار تک پہنچ گئی۔ شہریوں کا کہنا ہے پرچی ملنے کے باوجود ٹینکر نہیں دیا جاتا، اضافی پیسے دیں تو پانی کا ٹینکر فوراً آ جاتا ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے ٹینکر مافیا کو پانی کی قلت کا ذمہ دار قرار دیا۔ ARY نیوز سے گفتگو میں کہا، MD واٹر کارپوریشن کو کہا تھا مجھ سے رابطہ کر لیں تو پانی کی کوئی کمی نہیں ہوگی۔ اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی بولے، میئر کراچی کی ذمہ داری ہے اب متاثرہ علاقوں کے لوگوں سے 6 ماہ تک پانی کے بل نہ لیں۔ MD صاحب، آپ نے 3 دن پہلے یہ کہا تھا کہ جمعرات کے دن پانی چھوڑ دیا جائے گا، 72 گھنٹے ہونے کو آ گئے، بڑی آبادی آج بھی پانی سے محروم ہے۔ کون سا شہر ہے پاکستان کا کہ جہاں ٹینکر بکتے ہوں؟ کراچی میں پانی کی عدم دستیابی پر شہری آج بھی سراپا احتجاج۔ یونیورسٹی روڈ نیپا ہائیڈرنٹ پر جماعت اسلامی کا مظاہرہ۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر نے خطاب میں کہا، MD نے 2 دن پہلے بھی وعدہ کیا تھا لیکن پانی نہیں آیا۔ کراچی میں ہائیڈرنٹ اور ٹینکر مافیا کا راج ہے۔ 19 برس میں شہر کو پانی دینے کے لیے کوئی کام نہیں کیا گیا۔ نون لیگ کو کراچی سے کوئی غرض نہیں۔ PP اور MQM نورا کشتی میں مصروف ہیں۔ حکومت فوری K4 منصوبے مکمل کرے، کراچی کا انفراسٹرکچر بحال کرے۔ وزیر بلدیات سندھ سعید غنی بولے، جماعت اسلامی نے گزشتہ روز احتجاج کی آڑ میں شہر کا ٹریفک تہس نہس کیا۔ جماعت شہریوں کے مسائل پر بات کرے، مسائل پیدا کرنے کا سبب نہ بنے۔